अस्सलाम वालेकुम। इलाकाई खबरों के साथ मैं हूं अनम नकवी और मैं हूं मुशर्रफ यासीन। सबसे पहले खबर शामिल करते हैं सजावल से। शाहीनों की न्यूजीलैंड को शिकस्त के बाद सजावल के शहरी भी खुशी से निहाल। शहरियों ने खूब जश्न मनाया और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा A1 TV शहबाज मेमन से। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान T20 मैच का शानदार मुकाबले होने और पाकिस्तान की कामयाबी पर सजावल के शहरियों ने भी खुशी का इजहार कर रहे हैं। थैंक यू सो मच पाकिस्तानी ड्रीम प्लेयर्स। पाकिस्तान से हमें यही उम्मीदें थी और पाकिस्तान आज जीत गया। आज हमारे लिए एक ईद का मकाम है और हम शुक्रगुजार हैं आल पाकिस्तान कुंभार इत्तेहाद के, जिन्होंने सजावल शहर के अंदर इतना बड़ा अरेंजमेंट किया, जिसमें मैं समझता हूँ तकरीबन 550 इंचेस की स्क्रीन लगाकर यहाँ के शहरियों को एक अच्छी जगह मुहैया की मैच देखने के लिए। और यहाँ के लोगों का जो जुनून देखा मैंने, वो रियल थैंक यू सो मच। और जो यहाँ की टीम है, IT टीम, आसिफ कुंभार, यूसुफ कुंभार, मुमताज़ कुंभार, अब्दुल शकूर पंवर, सलमान हाशमी, शादेब हाशमी, और इन लोगों ने इतना अच्छा काम किया। और मैं समझता हूँ कि ये इस बात से हमें पता चलता है कि पाकिस्तानी लोग अपने पाकिस्तानी टीम से कितनी मोहब्बत करते हैं। पाकिस्तान। और पहले गुजर मैच में हम इंडिया को शिकस्त दी थी, आज हमने न्यूजीलैंड को शिकस्त दे के ये साबित कर दिया है कि हमारा मुल्क दहशतगर्द नहीं है। और हमने ये मैसेज दिया है पूरे दुनिया को कि हमारी जो ये टीम है पाकिस्तान की, और इंशाल्लाह विन करेगी। और हम ये जो इंग्लैंड ये न्यूजीलैंड वाले यहाँ से गए थे कि ये जो है ये दहशतगर्दी हो रही है, ये हो रहा है, आज पता चल गया है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम दहशतगर्द नहीं है। और हमने उनको बता दिया है कि हमारी सरजमीन जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह पुरअमन सरजमीन है। और हमने ये आज आल पाकिस्तान कुंभार इत्तेहाद की तरफ से ये जो है मैच लगाया था। और हमारे साथ इन सारे दोस्तों ने जो यहाँ पे मेमन मोले वाले हैं, खत्री हैं, उमरानी हैं, बहुत दोस्तों ने हमारे साथ जो है तावन किया है। और इंशाल्लाह ताला हमारी जो कोशिश है पाकिस्तान टीम के साथ साथ रहेंगे। सजावल के शहरी मुमताज़ कुंभार, सजाद कुंभार, सदाम कुंभार, नूरू कुंभार की जानिब से शहरियों की सहूलत के लिए बड़ी स्क्रीन नस्ब की गई थी, जहां पर नौजवान बच्चे बुरीने आकर मैच देखकर लुत्फ़ अंदाज हुए। मेरा टीम के साथ शहबाज मेमन, A1 TV सजावल। मंडी बहाउद्दीन में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ज़ेर एहतमाम महंगाई के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली जिला कौंसिल से शुरू होकर किंग चौक पर जलसे की सूरत इख्तियार कर गई। रैली की क़यादत मुस्लिम लीग नून के ज़िलाई सदर चौधरी मुशाहिद रज़ा और मेंबर कौमी असम्बली नासिर इकबाल बोसाल ने की। रैली के शुरका ने हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। DPO बन्नू इमरान शाहिद का सेंट्रल जेल बन्नू का दौरा, सिक्योरिटी इंतजामात का तफसीली जायज़ा लिया। तफसीलात के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बन्नू इमरान शाहिद ने सेंट्रल जेल बन्नू का दौरा करके सिक्योरिटी इंतजामात का जायज़ा लिया। इस मौके पर DSP हेडक्वार्टर मोहम्मद रियाज खटक और SHO थाना टाउनशिप रजा खान भी उनके हमरा थे। चीनी गौर से खबर शामिल करते हैं, जहां ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से मुकामी सहाफ़ी मोहम्मद हाशिम कतबाल की रिहाइशगाह पर महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया। कारी मोहम्मद लियाकत हुसैन ने खुसूसी खिताब करते हुए कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा मुबारक इंसानियत की अब्दी फलाह का जरिया है। ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस अहद के साथ मनाने की ज़रूरत है कि हम अपनी ज़िंदगियों को रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार व अमल के सांचे में ढालें। शेखुपुरा के प्राइवेट स्कूल्स में 12 से 18 साल के बच्चों को कोरोना वैक्सीन लगाने का अमल शुरू कर दिया गया है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा A1 TV मलिक मोहम्मद आसिफ से। प्राइवेट स्कूल में कोविड-19 की वैक्सीन का अमल जो कि 12 से 18 साल की उम्र के बच्चों में शुरू किया गया, जिसका बाकायदा आगाज स्काई स्कूल जंडियाला रोड शेखपुरा में सीनियर नायब सदर एस्पा पंजाब एजाज अहमद खां काकड़ की ज़ेर निगरानी शुरू कर दिया। इस मौका पर साबिक सदर प्रेस क्लब शहबाज अहमद खां, DDHO डॉक्टर इमरान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पूरे पाकिस्तान में कोविड-19 की वबा से बच्चों के मुतासर होने के वाक़यात को मद्देनज़र रखते हुए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने अहकामात जारी किए। आज हम इसी सिलसिले में स्काई स्कूल में मौजूद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम गारंटी से कह सकते हैं कि ये वैक्सीन सेफ भी है, बाअसर भी। वालिदैन को चाहिए कि बच्चों को बिला खौफ खतरा वैक्सीन लगवाएं ताकि हम अपने मुस्तकबिल को महफूज रख सकें। इस मौका पर में वैक्सीनेशन स्टार्ट हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह आई एम आल्सो वैक्सीनेटेड।
اور ویکسینیشن کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے. میرے پاس بچے جو ہیں وہ بھی آتے ہیں بہت سے, ان سب نے ویکسینیشن لگوائی ہے, اور اس حوالے سے بھی مجھے بہت زیادہ انفارمیشن ہے کہ اس کا کوئی کسی قسم کا بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے. اور ہمارے اسکول سے یہ کام شروع ہوا ہے الحمدللہ, اور ہماری یہ لیے آنر کی بات بھی ہے کہ ہمارا اسکول اس میں فرسٹ آف آل آیا ہے, اور بہت اچھا اقدام ہے سرجاز. میرا نام فاروق جمیل ہے, میں حدیث کا اسکول شیخوپورہ پڑھتا ہوں, اور میں نے ویکسینیشن کروائی ہے. یہ اس سے کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے, یہ بالکل میں اپنے آپ کو ہیلدی فیل کر رہا ہوں. میں نے ابھی ویکسینیشن کروائی ہے. ایپسما کے سینئر نیب صدر اعجاز احمد خان کاکڑ نے کہا کہ میں نے اپنے قائد کاشف ادیب کی ہدایت پر ہم نے ہمیشہ گورنمنٹ کے مثبت اقدام کا خیر مقدم کیا ہے. اپنی سابقہ روایات کو برقرار رکھتے ہوئے پنجاب بھر کے پرائیویٹ اسکول میں آغاز کر دیا گیا ہے. اس موقع پر ان کا کہنا ہے کہ میرا یہ پیغام پنجاب بھر کے پرائیویٹ اسکول مالکان اور بچوں کے والدین, میری التجا ہے فائزر ویکسین جو بچوں کو لگائی جا رہی ہے وہ محفوظ ترین ہے. والدین کو چاہیے کہ بلا خوف خطرہ ویکسین لگوائیں. اس عمل کو اسکول کے بچوں نے سراہتے ہوئے اس میں بھرپور حصہ لیا. جی. بریہ سٹی پولیس نے ایس ایس پی کے حکم کے باوجود بااثر ملزمان کے خلاف تاحال مقدمہ درج نہ کیا. طیب کھرل نامی متاثرہ شخص کے بھائیوں نے زمین کا ریکارڈ میں مبینہ افراد کے خلاف ایف آئی آر کے لیے درخواست دی تھی, مگر پولیس بااثر ملزمان کے خلاف ایف آئی آر کاٹنے سے گریزاں نظر آ رہی ہے. جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے. مریض چھانگلہ گلی میں موٹر سائیکل سوار چیتے کے حملے سے بال بچ گیا. موقع پر موجود کار سواروں نے شور مچایا تو چیتا بھاگ گیا. ویڈیو A1 ٹی وی کو موصول ہو گئی. ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے چیتا موٹر سائیکل سوار پر حملہ کرنے کے لیے اس کی طرف دوڑ رہا ہے. خبر شامل کرتے ہیں حجرہ شاہ مقیم سے. ایک طرف تو حکومت پنجاب دہشت گردوں سے بچوں کو محفوظ رکھنے کے لیے اسکولوں کی چار دیواری کے گرد باڑ لگوا کر سیکیورٹی کے انتظامات کو سخت کرنے کے بڑے بڑے دعوے کر رہی ہے, وہیں حجرہ شاہ مقیم میں سرکاری اسکول بنیادی سہولیات سے محروم ہے. اسکول کی چار دیواری نہ ہونے سے سینکڑوں ننھے طالب علموں کی زندگیاں غیر محفوظ ہو گئی ہیں. علاقہ مکینوں کا اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے اور اسکول کی چار دیواری گرانے کا مطالبہ. ملک بھر میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کے خلاف ریلیوں اور جلوسوں کا سلسلہ جاری ہے. اسی حوالے سے مسلم لیگ نون کے زیر اہتمام کل ٹھٹھہ میں احتجاجی ریلی نکالی جائے گی, جس کے انتظامات کو حتمی شکل دینے کے لیے نون لیگ سندھ کے نائب صدر رئیس منظور کی رہائش گاہ پر پارٹی کا اجلاس منعقد کیا گیا. ٹھل شہر اور دیگر علاقوں میں چوری ڈکیتی اور لوٹ مار کا سلسلہ تھم نہ سکا. چوریاں اور لوٹ مار روز بروز کا معمول بن چکی ہیں. گزشتہ رات شہر کے ہندو محلہ سے بیوپاری کے گھر سے مسلح افراد 5 لاکھ روپے نقدی اور 8 تولے سونا لے اڑے. پولیس خاموش تماشائی کا کردار ادا کرنے لگی. متاثرہ خاندان اور اہل علاقہ کا ملزمان کا جلد از جلد گرفتاری کا مطالبہ. T20 ورلڈ کپ میں پاکستان کی شاندار کامیابی پر نواب ولی محمد کے نوجوانوں کا A1 ٹی وی کے آفس میں رقص اور ہلا گلا منچلے نوجوان ڈانس کرتے اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتے رہے. شہداد کوٹ سنگل سیکشن بوائز ہائی اسکول کی حالت ظاہر بہتر نہ ہو سکی. کئی سالوں سے ترقیاتی کام رکنے کی وجہ سے اساتذہ اور طلبہ پریشانی کا شکار ہیں. اسی حوالے سے مزید دیکھ لیتے ہیں شہداد کوٹ سے ہمارے نمائندے جہانزیب سمرو کی یہ رپورٹ. ہم شہداد کوٹ کے سنگل سیکشن اسکول میں موجود ہیں, جہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں بچے تعلیم حاصل کرتے ہیں. یہاں کے اسکول کی حالت اتنی خراب ہے کہ کمرے بہت یہاں پہ کم ہیں اور اراضی بہت بڑی ہے. جہاں کمرے نئے بن رہے ہیں وہ آدھا کام ٹھیکیدار کر کے اور چلا گیا ہے. یہاں پہ جو شاگرد ہیں وہ ایک کمرے میں 200 شاگرد ساتھ پڑھ رہے ہیں, اور ایک بینچ پر جس پہ 2 بچے بیٹھنا چاہیے وہاں پہ 4 بچے بیٹھ رہے ہیں. کشمیر پر بھارتی قابض فورسز کے غیر قانونی قبضے کو 74 سال گزر گئے, مگر مظلوم کشمیریوں کو حق خود ارادیت مل نہ سکا. اقوام متحدہ بھی بھارت کو ظلم و ستم سے روکنے میں ناکام رہا. آج بھارتی قبضے کے خلاف دنیا بھر میں کشمیری سیاہ دن کے طور پر منا رہے ہیں. اس موقع پر کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے چنیوٹ میں ریلی نکالی گئی, جس میں عوام کی بڑی تعداد اور ڈپٹی کمشنر چنیوٹ نے بھی شرکت کی اور عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ کشمیریوں کو حق خود ارادیت دیا جائے. آخر میں خبر شامل کرتے ہیں قاضی احمد سے. ملک بھر کی طرح قاضی احمد بھی کشمیریوں پر ہونے والے ظلم کے خلاف 27 اکتوبر کا دن یوم سیاہ کشمیر کے طور پر منایا جا رہا ہے, جس کے سلسلے میں اسسٹنٹ کمشنر قاضی احمد کی سربراہی میں شہر میں
کشمیریوں سے یکجہتی اور بھارت کے غاصبانہ قبضے کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ احتجاجی ریلی میں کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے لگائے گئے۔ ریلی پریس کلب قاضی احمد چوک سے نکالی گئی۔ علاقائی خبروں سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.a1tv.pk۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب، ٹویٹر اور انسٹاگرام پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ دیکھتے رہیے A1 TV۔